میں ایک دن لاہور گیا تو وہاں ایک پیپلز پارٹی کا بندہ, اس جماعت کا بندہ جس جماعت کے لوگوں میں سے وہ ملعون گورنر تھا, اور میں نام نہیں لینا چاہتا, بڑا سرکردہ بندہ. میں نے کوئی بات کی تو مجھے کھانا کھا رہے تھے, میں آپ کو صاحب بتا, میں کھانا کھانے کے لیے وہاں ایک ہوٹل پہ گئے, مجھے غور سے دیکھتا رہا, دیکھتا رہا, میرے قریب آیا, کہنے لگا آپ کا تعارف. میں نے کہا سر وائے, کوئی وجہ پریشانی کوئی بتائیے. کہا اور تو کوئی وجہ نہیں ہے, آپ انیف قریشی تو نہیں ہے؟ میں نے کہا جی الحمدللہ میرا نام یہی ہے, اللہ کا فضل. اس نے میرے ہاتھ چھوئے, اپنا تعارف کروایا, کارڈ دیا, کہنے لگا پیپلز پارٹی کا بڑا سرکردہ بندہ ہوں. جس دن ممتاز نے یہ کام کیا تو ایز اے پارٹی کرکن ہوتے ہوئے مجھے بھی بڑا, میں نے کہا ہمارا لیڈر مار دیا اس نے, زین ان بھول بھلائیوں میں گھوم رہا تھا کہ نہ جانے پنجاب حکومت نے مروایا ہے, نہ جانے پیسے کی لالچ کس نے کیا ہے, نہ جانے کوئی اور سازش ہے. کہتا ہے اس دن سے قریشی صاحب میں بھی ممتاز کا نوکر بن گیا ہوں دل سے. جس دن اس کو ہزار دھمکیاں دی گئی, ہزار ڈرایا گیا کہ بیان بدل دے, پہلے دن سے لے کے آج تک اس کا ایک ہی بیان ہے, میں نے مارا ہے اور نبی کے نام پہ مارا ہے. حضرات گرامی القدر, گرامی المرتبہ, غور کیجئے ممتاز آج تک ثابت قدم کیوں ہے کہ ممتاز نے جو قدم اٹھایا تھا وہ اتنا مضبوط عقیدے سے اٹھایا تھا. میں آپ کو خود بتاتا ہوں کہ جب جیل میں میری ہماری وہ ایک ہی ملاقات ہوئی, جب ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ہتھکڑیاں ان کو لگی ہوئی, ہم لوگ چونکہ میرا بھی وہاں اس دن کیس تھا, میں گیا تو ہم لوگ دونوں اس طرح بیٹھے ہوئے تھے. میں نے ہنس کے کہا, میں نے کہا قادری صاحب لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے غلط کام کی ہے, توجہ ہے سب کی, وہ ہم تو یار روحانیت کے قائل لوگ ہیں اور ہم تو بات کو سمجھنے پرکھنے والے لوگ ہیں. میں نے کہا قادری صاحب لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے غلط کیا ہے, آپ نے گورنر کو مار دیا, مسکرائے خلا میں پورا اور ہلکے سے تبسم گناہ ہو کر کہنے لگے, قریشی صاحب آپ تو آپ ہیں, اگر ساری دنیا کے لوگ آ کر کہہ دیں ممتاز تو نے غلط کیا ہے, ممتاز کہے گا میں نے ٹھیک کیا ہے, اس لیے کہ اگر ممتاز نے غلط کیا ہوتا نا تو گنبد خضرا کا مکی ممتاز پہ کرم کبھی نہ کرتا. میں وہ کیا کرم نوازیاں ہوئی ہیں, وہ کیا جلوے ہوئے ہیں, وہ تو اللہ کا بندہ ہے صبر والا ہے. کوئی ہم جیسا ہوتا تو پھٹ پڑتا, ہم جیسا کوئی ہوتا تو نہ جانے وہ کہاں سے کہاں جناب چھلانگے لگاتا. قربان ممتاز تیرے صبر پہ. اور مجھے یہاں یاد آ رہا ہے حضرت بابو جی رحمت اللہ تعالی علیہ, آج تو کسی کو تھوڑا سا کچھ ہو جائے نا تو وہ اچھل کود کر کے کہتے ہیں کہ میرے سے بڑا ہی کوئی نہیں ہے. حضرت بابو جی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ کے سامنے ایک دن کسی نے پوچھا کہ حضرت معرفت کسے کہتے ہیں, آپ نے فرمایا بس یوں سمجھ کہ سات سمندر اندر ہو جائیں اور ڈکار بھی نہ مارا جائے, اس کو معرفت کہتے ہیں. نہ جانے ممتاز نے کیا کیا جلوے دیکھے, وہ کیا کیا کرم نوازیاں ہوئی ہیں, وہ کیا کیا ملاقاتیں ہوئی ہیں, وہ کیا کیا انعام و اکرام ہوا ہے سرکار کی طرف سے, لیکن بولا نہیں. پر ہم بھی عقل والے ہیں, ہم سمجھ گئے کہ یہ غلط نہیں ہے, یہ عشق کی منزل پر پہنچا ہوا بندہ ہے.